بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وقال تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقد ورد في الخبر: عن النبي الصادق الابر صاحب القبر الاعدم صلى الله عليه وسلم انه قال من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه رواه ابن ماجه او كما قال عليه الصلاه والسلام مؤزز مؤقر حضرات علماء کرام عزیزان گرامی بزرگان عزام اور عزیز ساتھیوں انسان کی زندگی مثل چراغ ہے جس طرح ہوا میں رکھا ہوا چراغ ایک ہوا کے جھوکے کا محتاج ہوتا ہے اسی طرح انسان کی زندگی ایک پل کی محتاج ہے بوڑا انسان اگر چراغ سحر ہے تو جوان انسان زیادہ سے زیادہ چراغ شام ہے کسی عارف نے اللہ والے نے بہت اچھی بات کہی کہ زندگی کیا ہے ایک تھرکتا سا ننّا سا دیا زندگی کیا ہے ایک تھرکتا سا ننّا سا دیا ایک ہوا کا جھوکا جسے آ کر بجا دیتا ہے اور یاسر غم مزغان کا تھرکتا سا آنسو پلک جھپکنا جسے مٹی میں ملا دیتا ہے کہ جس طرح آنکھ کا آنسو زمین پر گرتے ہی مٹی میں مل جاتا ہے اسی طرح انسان کی زندگی اس جہاں سے اس جہاں میں ایک لمحے میں چلی جاتی ہے ایسی مختصر سی زندگی دے کر اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے ابھی تو ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہے یہ مختصر سی زندگی جو اللہ نے ہمیں دی ہے بس اسی میں ہم تعیشات کا شکار ہے یہ تو اس وقت پتہ چلے گا جب ہماری ظاہری آنکھ بن ہوں گی باطن کی آنکھ کھلیں گی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام اولین اور آخرین کو جمع کریں گا اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی محشر کے منظر کو قرآن میں کھینچا ہے آپ سورہ مؤمنون اٹھا کر دیکھیے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر ایک سو میں اور یہی مضمون سورہ کہف پندرہ پارہ آیت نمبر انیس میں بھی ہے اللہ تبارک و تعالی بندے سے پوچھیں گا کم لبیس تم اے میرے بندے تم دنیا میں کتنے دن ٹھہرے ہو اب بندہ قیامت کی ہولناکیوں کو دیکھ کر محشر کے عذابات کا مشاہدہ کر کر اور جہنم کے لائے جانے کو دیکھ کر وہ اپنی دنیاوی زندگی کو بھلا دے گا کیونکہ اتنا عذاب اور کا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا عذاب اتنا سخت ہوگا کہ انسان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ دنیا کی زندگی جو گزار کر آیا ہے کہ میں دنیا میں کتنے دن ٹھہرا دنیا میں ٹھہرنے کی جو مدت ہے ساٹھ سال ستر سال اسی سال نوے سال سو سال اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میری امت کی عمر ماں بین الہ سبعین ساٹھ سے ستر سال کے درمیان ہوں گی کیونکہ جب وہ اللہ کے عذاب کو دیکھے گا اور جہنم کو لایا جائے گا آپ قرآن حکیم اٹھا کر دیکھیے تیسواں پارا سور فجر آیت نمبر 23 تھری پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وجی ایوم بی جہنم یوم یتذکر الانسان و انا الحدر اور جب جہنم کو محشر میں کھینچ کر لایا جائے گا احادیث میں لکھا ہے تفسیر مظہری میں قادی سناؤلہ اللہ پانی پتی نے جلد نمبر بارہ تیسوے پارے کے سور فجر کی آیت نمبر تیئیس کے ذیل میں انہوں نے کہا ہے کہ جہنم کی ستر ہزار لگامیں ہوں گی اور ہر ہر لگام کو ستر ستر ہزار فرشتے کھینچ کر لائیں گے جہنم سات و زمین کے نیچے ہے تفسیر مظری میں لکھا ہے کہ جہنم ساتوں زمین کے نیچے ہے اور اس جہنم کے منہ پر ایک پتھر رکھا ہوا ہے جس کا کلر جس کا رنگ سبز ہے جب اس کا اکثر اوپر پڑتا ہے تو یہ جو آسمان سبز نظر آتا ہے وہ جہنم پر رکھے ہوئے پتھر کی وجہ سے تو ساتوں زمین کے نیچے سے جہنم کو کھینچ کر محشر میں لایا جائے گا جیسے ہی جہنم کو لایا جائے گا انتیسوہ پارہ سور ملک اللہ فرماتا ہے کہ تقاد تمیز من الغیس جیسے ہی جہنم کو محشر میں کھینچ کر لایا جائے گا تو جہنم غضب میں ہوں گی غصے میں ہوں گی قریب ہے کہ جہنم پھٹ جائے اس کے شرارے پھوٹ رہے ہوں گے اور جہنم ایسے غیظ و غضب میں ہوں گی کہ فرشتوں کے نرغے سے ان کے ہاتھوں سے چھوٹنے کے لیے وہ بیتاب ہوں گی قریب ہے کہ فرشتوں کے ہاتھوں سے چھوٹ جائے اللہ کے نبی نے فرمایا اگر جہنم فرشتوں کے نرگوں سے چھوٹ جائے تو ہر نیک اور بد کو اپنا نوالہ بنا دے ایسے غضب میں ہوں گی ایسے غصے میں ہوں گی کہ اس وقت احادیث میں لکھا ہے اولو العظم پیغمبر مرسل نبی مقرب فرشتے یہ پکار اٹھیں گے یا ربی نفسی نفسی اے اللہ میرا کیا ہوگا میرا کیا ہوگا بڑے بڑے انبیاء مرسلین یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر جلیل القدر رسول وہ بھی کہیں گے اے اللہ آج میں بس اپنا سوال کرتا ہوں آج میں اپنے ماں کا بھی سوال نہیں کرتا بس اے اللہ مجھے بچا لے ایسا خطرناک دن ہوگا ایسا ہولناک دن ہوگا ویسے دن تمام اولین اور آخرین جمع ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندے سے پوچھیں گا کم لبس تم اے میرے بندے تو دنیا میں کتنے دن ٹھہرا ہے سورہ کہا پندرہ پارہ ایت نمبر انیس تو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کریں گا لبثنا یومن او بعد یوم اے اللہ میں دنیا میں تو ایک دن یا ایک دن کا بعد حصہ رہا ہوں کیونکہ قیامت کا جو دن ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انتیسواں پارہ سور معارج آیت نمبر چار میں کہا کانا مقدارو خمسین الف سنہ پچاس ہزار سال کے برابر یہ دن ہوگا اور اس دن کی ہولناکیاں دیکھ کر اس دن کا اس دن کے عذاب کا مشاہدہ کر کر کہ انسان بازے انسان تو ٹخنوں تک بازے گھٹنوں تک بازے ناف تک بازے سینے تک اور احادیث میں لکھا ہے بازے گردن تک اور ایک روایت میں الا فمیہی بعد اپنے منہ تک عذابِ الٰہی میں گرفتار ہوں گے پسینے میں شرابور ہوں گے اس وقت انسان ما سبق زندگی کو پچھلی زندگی کو دنیا کی زندگی کو بھلا دیں گا اور کہیں گا پروردگار ہم تو دنیا میں ایک دن یا ایک دن کا بعد حصہ اثر سے مغرب تک ہی رہے آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ فَسْعَلِ فص الین سورن آیت نمبر ایک سو تیئیس میں بندہ دلیل بھی دیں گا اور کہیں گا پروردگار اگر میری بات کا آپ کو یقین نہیں ہے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں تو آپ حساب لگانے والوں سے گنتی کرنے والوں سے پوچھ لیجئے کہ میں دنیا میں ایک دن یا ایک دن کا بعد حصہ رہا ہے ایسی مختصر سی زندگی دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے اب جب اتنی مختصر سی زندگی ہے تو ہم اس زندگی میں جو اعمال کر رہے ہیں ذرا سوچے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اللہ نے ہمیں دنیا میں کیوں بھیجا کس لیے بھیجا اور آج ہم دنیا میں کیا کر رہے ہیں اپنا لاہ عمل تیار کرے اعمال کرے اللہ کو راضی کرنے والی چیزیں اختیار کرے اور ایسے اعمال کرے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے ان اعمال میں جیسے یہاں اللہ کے گھر کی تعمیر ہو رہی ہے اس تعمیر میں بھی ہم حصہ لینے والے بنے کیونکہ اللہ کے گھر کی تعمیر اللہ ایرے گہروں سے نہیں لیتا ایسے ویسوں سے نہیں لیتا بلکہ اللہ کے گھر کی تعمیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے اور انبیاء عالم و و السلام ہی سے لیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں کہا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر کہ اللہ کے گھر کی تعمیر وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. معمولی بات نہیں ہے آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیے اللہ کے گھر کی تعمیر بارہ مرتبہ ہوئی ہے سب سے پہلے اللہ کے گھر کی تعمیر کابت اللہ کو فرشتوں نے بنایا ہے زمین و آسمان کے بنائے جانے سے دو ہزار سال پہلے اللہ کا گھر فرشتوں نے تعمیر کیا ہے کیونکہ علامہ مبغوی نے معالم التنزیل میں جلد نمبر ایک سور بقرہ آیت نمبر ایک سو ستائیس کے ذیل میں لکھا ہے وَإِذْ يَرْفَوْ یارف الْقَوَاعِدَ مِنَ القواعد من رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا ربنا تقبل منا الْعَلِيمِ اس آیت کے ذیل میں علامہ بغوی نے معالم التنزیل میں لکھا ہے کہ پورے روح زمین میں پانی ہی پانی تھا جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو بنانا چاہا تو جہاں آج کابت اللہ ہے اس جگہ ایک بلبلہ اٹھا بلبلہ سمجھتے نا پانی میں ایک بلبلہ اٹھا اور اس بلبلے نے اس طرح گھومنا شروع کیا اور گھومتے گھومتے جیسا بھور گھومتا ہے اس طرح گھومنا شروع ہوا اس پانی نے گھومتے گھومتے اتنی شدت اختیار کی کہ وہ پانی گاڑا ہونا شروع ہوا اور اس میں غلزت آئی وہ سخت ہوا اور سخت ہونے کے بعد اس کا حصہ ابھرا اور ابھر کر وہیں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضع بیت کی اللہ کے گھر کی تعمیر کی اور کائنات میں سب سے پہلے اگر کوئی چیز بنی ہے دنیا میں سب سے پہلے کوئی چیز وجود میں آئی ہے وہ اللہ کا گھر بیت اللہ ہے کابۃ اللہ ہے آپ قرآن اٹھائیے چوتھا پارا سورہ آل عمران آیت نمبر نائنٹی سکس اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اول بیتیس لِلنَّاسِ لَلَّذِي مبارک و وَهُدَلِّ الْعَالَمِينَ سب سے پہلے کائنات میں اللہ کے گھر کو بنایا گیا کابت اللہ بنا ایک ایٹ کی شکل اختیار کر گئی اب جیسے ہی کابت اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں سے بنانا شروع کیا تو اب اسی جگہ سے اللہ نے دنیا کو پھیلانا شروع کیا اس کابت اللہ کے نیچے حصے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو پھیلانا شروع کیا اور پھر کائنات بنی زمین و آسمان کے دو ہزار سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی اور کس کے ذریعے سے فرشتوں کے ذریعے سے سب سے پہلے کابت اللہ کو بنانے والے یہ ملائکہ ہے فرشتے ہے اس کے دو ہزار سال کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت سے اسی ہندوستان میں سراندیب کے پہاڑ پر اتارا یہ جو پہاڑ ہے مالادیپ کے قریب حصے میں سراندیب ہے اس پہاڑ کو جبل ارق کہتے ہیں وہ پہاڑ ستھے زمین سے بہت اونچا ہے وہ پہاڑ میں نے دیکھا جہاں نبینا آدم علیہ السلام والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں اتارا اسی ہندوستان میں اور آج بھی ان کے قدموں کے نشان اس پتھر پر موجود ہے سراندیپ پہاڑ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا جیسی آدم علیہ السلام والسلام اترے آدیس میں لکھا ہے ان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کا ایک پتھر بھی اتارا اور کئی چیزیں آپ کے ساتھ جنت کی تھی آدم علیہ السلام والسلام کے بارے میں تفسیر قرطبی میں علامہ قرطبی الرحمہ نے کہ جس وقت آپ زمین پر اترے تو آپ کے پیر دونوں پیر زمین پر تھے اور سر آسمان کو لگ رہا تھا کئی سال تک آدم علوم السلام کا یہی حال رہا معلوم التنزیل میں علامہ بکبی علی الرحمٰن نے بھی اس روایت کا تذکرہ کیا اب آپ کے آپ کا سر آسمانوں کو لگ رہا ہے آسمانوں کو لگتے ہوئے فرشتوں کی بولی آپ سننے لگے تو آپ کو وحشت محسوس ہوئی اللہ کے حضور شکایت کی کہا پروردگار مجھے وحشت ہو رہی ہے اب فرشتوں سے ڈر لگ رہا ہے اے اللہ میرے قد کو کم کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیم السلام کی قد کو کم کر دیا اور ساٹھ گس کے سلاۃ السلام ہو گئے کئی دن آپ اسی طرح گزارنے لگے پھر آدم علوم السلام کو وحشت ہوئی اللہ کے حضور شکایت کی کہا پروردگار میں تنہے تنہا ہوں مجھے وحشت ہو رہی ہے گھبرات ہو رہی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل جبریل امین کو بھیج کر کہا کہ اے آدم اب تمہیں میرے گھر کی تعمیر کرنا ہے میرے گھر کو بنانا ہے آدم علیہ السلام نے کہا حضرت جبریل امین سے کہ اللہ کے گھر کو کہاں بنانا ہے کہا مکہ المکرمہ میں کہا مجھے تو معلوم نہیں مکہ کہاں ہے تو فرشتے نے کہا اے آدم میں آپ کی رہنمائی کروں گا اور حضرت آدم علم و و سلام وہاں سے یعنی ہند سے پا پیادہ فرشتے کی قیادت میں اس کے معیت میں اب چلنے لگے یہاں تک کہ حضرت آدم علم الصلاۃ و سلام چلتے چلتے مکت المکرمہ پہنچے حضرت بیوی ہوا سے مزدلفہ میں ملاقات ہوئی آزو بازو سے گزرے لیکن ایک دوسرے کو انہوں نے پہچانا نہیں دلفہ یدلفو کے معنی ملنے کے آتے وہاں سے چلتے چلتے پھر عرفات میں پہنچے تو عرفات میں حضرت آدم علیہ السلام نے ہوا علیہ السلام والسلام کو پہچانا عرفہ یا عاریفو کے معنی پہچاننے کے آتے ہیں اس لیے اس کا نام عرفہ پڑ گیا کہ آدم نے ہوا علیہ السلام والسلام کو پہچانا روایتوں میں لکھا ہے حضرت آدم حضرت ہوا کے ساتھ وہاں سے حرم پاک پہنچے جیسے ہی جہاں کابت اللہ کی تعمیر کرنا ہے آدم علیہ السلام اور ہوا وہاں پہنچ کر انہوں نے زمین کو کھودنا شروع کیا بے حقی نے شعب الایمان میں اس روایت کا تذکرہ کیا کہ آدم علیہ السلام زمین کھودتے اور حضرت ہوا علیہ السلام مٹی کو لے کر دور لے جا کر پھینکتی اسی طرح بنیادیں بھری گئی جیسی بنیادیں مکمل ہو گئی جس کو ہم پایا کہتے ہیں بنیاد زمین کے نیچے کا حصہ جیسے ہی مکمل ہوا مکمل ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے چوتھے آسمان سے ذرا کو اتارا ایک خیمہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے چوتھے آسمان سے اس ذرہ کو اتارا اور جہاں آج بیت اللہ ہے اس کی بنیادیں مکمل ہونے کے بعد اس ذرہ کو اس خیمے کو اس طرح رکھ دیا گیا علامہ ماہ سمی نے زوائد میں جلد نمبر تین میں صفحہ نمبر تین سو پچیسی پر ایک روایت ذکر کی کہ جیسے ہی آدم علیہ السلام نے بنیادیں مکمل کر دی اور اللہ نے چوتھے آسمان سے ذرہ کو اتارا اور اتار کر رکھ دیا تو ساتھ میں روایتوں میں لکھا ہے کہ نزل الحجر الاسود من الجنتی و اشد بیاظم من اللبن فسودت ہو خطایا بنی آدم یہ ترمیدی شریف حدیث نمبر آٹھ سو اٹھیتر ہے ستیتر اور اٹھیتر یہ دو روایتیں ملتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے حجرِ اسود کو اتارا جنت سے حجرِ اسود کو اتارا اب جیسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت سے حجرِ اسود کو اتارا ایک دوسری روایت ابو دعوت کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت سے دو پتھروں کو اتارا دو پتھر جنت سے اتارے گئے من یاقوت ہی حمرا یا کے وہ دو پتھر تھے نہایت روشن چمکدار یہاں تک کے احادیث میں لکھا ہے وہ اشد بِيَاظَمْ مِنَ من البن سے زیادہ سفید تھے اور برف سے زیادہ روشن تھے یہ دو پتھروں کو اتارا اس میں پہلا جو پتھر ہے حجرِ اسود یہ نہایت صاف شفاف دودھ سے زیادہ سفید تھا وہ جیسے ہی اترا حضرت جبریل نے حکم دیا اے آدم اس کو طواف کی علامت کے طور پر کابت اللہ پر چسپا کیجئے جہاں آج حجرِ اسود ہے ایسے کابت اللہ کے پہلے ابتدائی کونے پر حضرت آدب نے اس پتھر کو لگایا جیسے لگایا اس کی روشنی پھوٹنا شروع ہوئی اور وہ اتنا روشن ہوا پھیلتے پھیلتے آدیس میں لکھا ہے اس کی روشنی الاطول بتیس 32 کلومیٹر پھر پینتیس کلومیٹر ادھر تینتیس کلومیٹر ادھر چالیس کلومیٹر اس طرح چاروں سمت جو ہے اس کی روشنی پھیلنا شروع ہوئی جبریل نے کہا اے آدم یہ جو چار سمت ہے یہ چاروں کی چاروں حدود حرم ہے اور حدود حرم اس وقت قائم ہو گئے اور اس کی روشنی کو حضرت آدم علیہ السلام نے جیسے دیکھا دیکھتے ہی آپ کی آنکھیں عشقبار ہوگی آپ رونے لگے جیسے ہی آدم علیہ السلام رونے لگے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حجرِ اسود کو قوتِ گویائی عطا کی اور حجرِ اسود نے بات کرنا شروع کیا حجرِ اسود نے کہا اے آدم آپ وہی ہونا کہ جنت میں آپ سے ایک لغزش ہوئی تھی جس کے پاداش میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں بھیج دیا آدم نے جیسے ہی پتھر سے ایک کلام سنا تو آپ کی آنکھیں اشکبار ہوگی آپ زار و قطار رونے لگے روتے ہوئے آدم علیہ السلام اللہ کی طرف متوجہ ہوئے کہا پروردگار ابھی تو چرن پرن درند جتنے جانور ہیں سب مجھے لان تان کر رہے تھے کیونکہ جس وقت آدم علیہ السلام حیات الحیوان میں علامہ دیمیری عال رحمہ نے لکھا ہے جنت سے ہندوستان میں اتارے گئے تو تمام جانور آپ کو ملنا شروع کیے تو ان میں ہرن جو تھی وہ بھی ملنے کے لیے آئی آپس میں تمام ہرنوں نے بات کی کہ اللہ کے نبی آدم زمین پر آئے چلو ملاقات کے لیے جاتے تو کئی ہرن نے انکار کیا کچھ ہرن آدم کی ملاقات کے لیے تیار ہوئے جیسے ہی وہ ملنے آئے آدم علیہ السلام نے ان کو دیکھا آپ رونے لگے اور جب وہ الوداع کرنے لگے تو آپ نے ان کے پیٹھ پر ہاتھ پھیرا وہ ہاتھ کا پھیرنا تھا روایتوں میں لکھا ہے کہ ان کے ناف میں مشک تیار ہو گیا بعض ہرنوں میں جو مشک نکلتا ہے وہ آدم علیہ السلام کی دعا کے نتیجے میں کہ آدم کے لیے ملاقات کے لیے آئے تھے تو آدم نے ان کو دعا دی تھی ان دعا کے تفیل میں ان کے نافے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشک کو ادیاد کر دیا وہ جیسے ہی دیگر ہرنوں سے ملاقات کی تو انہوں نے دیکھا اتنی خوشبو تم سے پھوٹ رہی ہے کیا کیا بات ہے انہوں نے کہا آدم نے ہمیں دعائیں دی تو اب دوسروں کو بھی لالچ بھی چلو ہم آدم سے ملتے اب وہ جس نیت کے لیے نیت سے آئے تھے وہ تھا مشک آدم علیہ السلام کی ملاقات کے لیے نہیں آئے تھے ان کی نیت دنیا تھی آدم کی ملاقات نہیں تھی اس لیے ہر ہرنوں میں مشک نہیں نکلتا چند ہرن, ہرنوں میں نکلتا ہے مشک وہ بھی عدت آدم کی دعا کے تفیل تو خیر میں ارد کر رہا تھا اب جیسے ہی عدت آدم علیہ السلام رونے لگے اللہ کے حضور ارض کیا پروردگار یہ کیا بات ہے کہ اب مجھے پتھر بھی تان کرنے لگا اب اتنا روئے اللہ کی رحمت متوجہ ہوئی احادیث میں لکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی اس معمولی